بسم الله الرحمن الرحيم عربی کے مشہور ادیب کا ایک جملہ یاد آ رہا ہے, جب کسی نے پوچھا کہا کہ مولا کی شان میں کچھ کہیں, مولا کے بارے میں کچھ کہیے, تو خلیل ابن احمد الفراہیدی کہتے ہیں ما اقول لشخص, میں اس شخص کے بارے میں کیا کہوں, احتیاج الکل الی, کائنات جس کی محتاج ہے, ما اقول لشخص احتیاج الکل الی, میں اس کے بارے میں کیا کہوں کائنات جس کی محتاج ہے, واستغناؤه عنهم, اور وہ کائنات سے بے نیاز ہے, کائنات علی کی محتاج, علی کائنات سے بے نیاز. آگے کہتا ہے دلیل, کائنات کا علی کا محتاج ہونا, علی کا کائنات سے بے نیاز ہونا, دلیل علی انہ امام الکل, یہ اس بات کی دلیل ہے کہ علی کل کے امام. اللہ اکبر, یہ ہے میرے مولا کی شان, یہ ہے میرے مولا کے فضائل جس کو لوگوں نے بیان کیا, اپنی کتابوں میں لکھا, بیان کر رہے ہیں اور کرتے رہیں, لیکن حق پہ بیان ادا نہیں ہو سکتا.